موضوع الدرس في احكام الحج وفضائل الحج في الوعظ والارشاد. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجباء. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: لا جناح عليكم أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستو، بھائیو، عزیز نوجوانوں، محترمہ مائیوں اور بہنوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام مقدس میں سے چند آیات مبارکہ اور آقا انعام دار حبیب کبریا سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کہ فرامین مبارک میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ایسا عاجز کو معلہ حل سیت عافیت کاملہ عاجلہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آپ کو سننے سمجھنے کی، ہم سب کو حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری، حج، عبادات، زیارات، صدقات، خیرات منظور و مقبول فرمائیں. تمام حضرات راستہ چھوڑ دیں، راستے میں کسی کو رکاوٹ نہ بنے، راستہ چھوڑ دیں، آرام سے جگہ ملے وہاں بیٹھ جائیں، راستے میں کھڑے نہ ہوں، بلا وجہ پریشانی ہو. بہرحال، اب حج کے ایام الحمدللہ قریب ترین ہو گئے ہیں. موٹی موٹی باتیں یاد کر لیں کہ سب سے پہلی چیز تو ہے نیت. اگر نیت نہ ہو تو عمل نہیں ہوگا. مثلاً ایک آدمی 100 چکر لگا لے کعبہ شریف کے، نیت نہیں، کچھ نہیں، کوئی فائدہ نہیں. سارا دن صفا مروہ دوڑتا ہے، نیت ہی کوئی نہیں.
تو اصل جید کیا ہے؟ نیت. دوسری جید یہ ہے کہ احرام. اور تیسری جید کیا ہے؟ تلبیہ یعنی لبیک اللہم لبیک. احرام کو احرام کیوں کہتے ہیں؟ یاد رکھو کہ جو چیزیں پہلے حلال تھیں احرام کے بعد وہ حرام ہو گئیں. حجامت کرانا، ناخن کٹانا، میاں بیوی کا ہنسنا کھیلنا حلال تھا، لیکن احرام باندھا تو حرام ہو گیا، اس لیے اس کو احرام کہتے ہیں. رواجی طور پر دو چادروں کو بھی احرام کہتے ہیں. تو بہرحال اچھا، احرام میں افضل یہ ہے کہ سفید رنگ ہو اور سلا ہوا نہ ہو کپڑا، یہ افضل ہے. لیکن اگر سفید نہ ہو، لنگی ہے جائز ہے، تولیہ ہے جائز ہے، اگر لنگی درمیان میں سلی ہوئی ہے وہ بھی جائز ہے. سلا ہوا کپڑا جو بدن پہ سلا ہو وہ ناجائز ہے پہننا، یاد رکھیں. مثلاً قمیض پہننا، سلوار پہننا، پاجامہ پہننا، کوٹ پہننا، جیکٹ پہننا، یہ ناجائز. لیکن اگر کپڑے میں سلائی ہے تو کوئی حرج نہیں. اچھا، کسی کے پاس دو چادریں نہیں، ایک ہے، ایک چادر میں بھی نیت کر سکتا ہے. لیکن افضل یہی ہے کہ دو چادریں ہوں، دونوں سفید ہوں اور سلی ہوئی نہ ہوں، اور پاؤں میں جو جوتا ہے اس کے لیے یہ بات جو ہے وہ افضل یہ ہے کہ اوپر والی ہڈی بھی ننگی ہو اور ٹخنے بھی ننگے ہو. یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ چپل ہو، کوئی جوتا ہو، لیکن جس میں اوپر کی ہڈی ظاہر ہو اور ٹخنے ظاہر ہو وہ ٹھیک ہے، آپ استعمال کر سکتے، کوئی منع نہیں. اچھا، عورت کے لیے کوئی پابندی نہیں، وہ بند جوتا بھی پہن سکتی ہے، وہ جرابیں بھی پہن سکتی ہے، وہ موزہ بھی پہن سکتی ہے. اس کے لیے پابندی صرف یہ ہے کہ چہرے پہ کپڑا نہ ہو لیکن پردے کے لیے آگے لٹکا ہوا. مرد کے لیے پابندی کیا ہے؟ کہ سر پہ کپڑا نہ ہو. اور جب بھی تلبیہ پڑھیں گے، مرد ہیں تو زور سے پڑھیں اور عورتیں ہیں تو آہستہ آہستہ پڑھیں، جس کو وہ خود سن سکیں، کسی اور کو سنانے کی ضرورت نہیں ہے. مرد البتہ زور سے پڑھیں اور کم از کم تین دفعہ پڑھیں، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اور اگر ہو سکے یاد ہو صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اللہم انی اسألک رضاک والجنۃ ونعوذک من سخطک والنار. اور یہ تلبیہ آپ کا وظیفہ ہے، آپ کا ترانہ ہے، سارے رستے میں چلتے ہوئے، بیٹھتے ہوئے، بس میں چڑھتے اترتے، خیمے میں جاتے نکلتے، ہر وقت لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، یہ تلبیہ جو ہے حال میں پڑھتے رہیں. یہ اصولی بات جو ہے وہ یاد رکھیں. کوئی آدمی کھڑا نہ ہو، بیٹھ جائیں، کیا تماشا بنایا ہوا ہے. راستہ بالکل خالی رکھیں، راستے کو بند نہ کریں، راستہ بالکل رکاوٹ نہ کریں، راستہ چلنے نہیں، آگے آ جائیں، جگہ بنا کے بیٹھ جائیں بس. اب جناب یاد رکھیں کہ ہم نے انشاءاللہ سنت یہ ہے کہ 8 تاریخ کو ہم احرام باندھیں، اس سے پہلے غسل کریں، حجامت بنائیں، زیر ناف بال صاف کریں، بالکل کوئی منع نہیں، کوئی رکاوٹ نہیں. عورتیں بھی غسل کریں، اگر عورت حیض میں ہے پھر بھی وہ غسل کرے گی، لیکن وہ پاکی کا نہیں ہوگا، صفائی کے لیے ہوگا، نظافت کے لیے ہوگا. دو اور جب آپ نے غسل کر لیا، دو چادریں باندھ لی، تو سر پہ کپڑا ڈال کے 2 رکعت سنت الاحرام پڑھیں. ایسا مثلاً آپ کسی فرض نماز کے بعد ویسے لبیک پڑھ لیں، وہ بھی جائز، کوئی 2 رکعت پڑھنے کا موقع نہ ملے. تو اب آپ نے 2 رکعت سنت الاحرام پڑھنی ہے، پڑھنے کے بعد سلام پھیر کے کپڑا اتار دیں اور نیت کریں عمرے کی. اگر عربی میں آتا ہے تو لبیک بھی عمرتن، یہ اللہم انی ارید العمرتا، یا حج ہے تو اللہم انی ارید الحجا، یا لبیک بحجتن، لبیک بعمرتن، لبیک بعمرتن وحجتن، لبیک اللہم لبیک، یہ پڑھتے رہیں. عورتیں بھی اسی طرح، اگر عورت ناپاک ہے، حیض میں ہے، وہ نماز نہیں پڑھ سکتی، نہ طواف کر سکتی، باقی سارے کام کر سکتی ہے، منا جا سکتی ہے، مزدلفہ، قربانی، کنکنیاں، ہر چیز
صرف طواف اور نماز نہیں ہوگی، یاد رکھو. اچھا طواف جو آپ کرتے ہیں یہ تقریباً 7 قسم. سب سے پہلے یاد رکھیں کہ طواف اس کو کہتے طواف تحیہ، طواف قدوم، طواف اللقاء، طواف الورود، یہ سب ایک ہے، من وہی طواف قدوم ہے. اور دوسری قسم کیا ہے؟ طواف زیارت. طواف زیارت جو ہے وہ حج کا فرض ہے، اس کے بجائے حج مکمل ہی نہیں ہوتا، اور وہ تحلیل کامل ہے، اس کے بغیر عورت حلال ہی نہیں ہوتی. تو طواف قدوم اور اس کے بعد طواف زیارت. پھر تیسرا قسم ہے طواف صدر. طواف صدر کا معنی ہے طواف وداع، یوں سمجھ لیں طواف الوداع، یہ بھی تیسری قسم ہے. اور چوتھی قسم کیا ہے؟ طواف نذر، کہ کسی نے منت مانی تھی کہ میں طواف کروں گا، اب پورا کرنا اس کا واجب ہے. اسی طرح طواف نفل، کہ نہیں مطلقاً طواف کر رہا ہے. تو یہ سب طواف کی اقسام ہیں، اور طواف سب کے سب برابر ہیں، ان میں کوئی فرق نہیں، ہر طواف برابر. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ جب طواف شروع کریں، بہت سارے لوگ غلطی کرتے ہیں کہ رکن یمانی سے شروع کر دیتے ہیں، وہ طواف نہیں ہوگا. یا حجر اسود کو اگر کراس کر جائیں گے تو وہ بھی طواف نہیں ہوگا. ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ حجر اسود کے ساتھ ایسے کھڑے ہوں کہ حجر اسود کا مثلاً یہ کونا ہے تو اس کے کندھے کے برابر ہو. کھڑے ہونے کے بعد نیت کریں کہ یہ طواف میں کس بات کا کر رہا ہوں، عمرے کا ہے، حج کا ہے، طواف قدوم ہے، طواف زیارت ہے. پھر استقبال سامنے آ جائے حجر اسود کے، اور ہاتھ اٹھائیں جیسے نماز میں اٹھاتے ہیں، بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، ایسے معلوم ہو کہ گویا آپ نے دونوں ہاتھ جو ہیں وہ حجر اسود رکھے ہوئے ہیں. موقع ملے تو بوسہ دیں، موقع نہ ملے تو اشارہ ہی کافی ہے، وہ بوسے کے قائم مقام. اس کے بعد وہیں کھڑے ہوئے پھر آپ چلنا شروع کریں. جب چلیں گے آپ، اگر آپ کا طواف ہے عمرے کا، تو اس کے لیے لازمی بات ہے کہ احرام بھی ہوگا، احرام کو کندھے سے بھی نکالیں گے، اس کو اجتباء کہتے ہیں، اور وہ 7 چکروں میں ہوگا، اور 3 چکروں میں رمل ہوگا. رمل کا معنی جیسے پہلوان اکھاڑے میں چلتا ہے، اپنی قوت اور طاقت کا اظہار کرتا ہے. اور طواف کے دوران افضل یہ ہے کہ سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد یہ پڑھے. اگر اس کے علاوہ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اسی طریقے سے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، درود شریف، جو بھی آپ کو آتا ہے پڑھتے رہیں. اچھا اللہ کی شان دیکھیں، مثلاً ایک آدمی جاہل ہے، کچھ بھی نہیں آتا، ایک لفظ بھی نہیں پڑھ سکتا ہے، تو اللہ نے فرمایا میرے بندے طواف 7 چکروں کا نام ہے، کسی دعا پڑھنے کا نام نہیں ہے. چکر تم لگاؤ قبول میں کر لوں، چاہے تم نے ایک لفظ بھی نہیں پڑھا ہے. اس کو آتا ہی نہیں، وہ جاہل بیچارہ کیا پڑھے. تو اصل طواف جو ہے 6-7 چکروں کا نام ہے، کسی وظیفے پڑھنے کا نام نہیں. یہ جو علماء نے دعائیں لکھی ہیں، کتابوں میں چھپی ہوئی ہیں، یہ کوئی ضروری بھی نہیں، نہ یہ سنت ہے. یہ انہوں نے اس لیے کیا ہے کہ لوگ باتیں نہ کرتے رہیں، چلو کسی بہانے کوئی تو دعا مانگتے رہیں، کچھ نہ کچھ تو مانگ لیں گے نا. اچھا پہلی دفعہ تو آپ نے کہنا ہے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، دوسرے چکر میں پھر بسم اللہ اللہ اکبر بھی کہنا، آپ ویسے اشارہ کر سکتے ہیں. دوسری بات یاد رکھیں کہ جب آپ حجر اسود سے طواف شروع کریں گے تو کعبہ شریف آپ کے بائیں ہوگا یا دائیں ہوگا؟ ہاں جی، حالانکہ حضور کو تو ہر کام دائیں پسند ہے، دائیں ہاتھ سے کھانا، دائیں ہاتھ سے پینا، دائیں طرف سے کنگھی کرنی، ہر کام میں حضور کو دایاں پسند ہے. مسجد میں داخل ہوں پہلے دایاں قدم رکھیں. لیکن یہاں کیا ہے کہ کعبے کو بائیں پہ رکھا گیا، اگر جواب یوں کر لیتے تو کعبۃ اللہ بھی دائیں ہو سکتا تھا،
مقصد تو چکر لگانا ہے. بائیں لکھنے کی علماء نے لکھا کہ اصل وجہ تو اللہ جانتے ہیں, لیکن اللہ والوں نے لکھا ہے کہ انسان کا دل جو ہے وہ بائیں طرف ہوتا ہے. اللہ چاہتے ہیں کہ کعبہ دل کے زیادہ قریب ہے, اور یہ مقناطیس القلوب ہے, یہ دلوں کو کھینچتا ہے. جیسے مقناطیس لوہے کو پکڑتا ہے, اللہ کا کعبہ بھی دلوں کو کھینچتا ہے. جس نے ایک دفعہ دیکھ لیا, جس نے ایک دفعہ طواف کر لیا, جس نے ایک دفعہ نماز پڑھ لی, اس کی ساری زندگی پہ حسرت ختم نہیں ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ دلوں کے اندر محبتوں کو ڈال دیتے ہیں. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں. اچھا, طواف کے کتنے چکر ہیں؟ حتیم کے اندر سے کریں گے؟ نہیں کریں گے, باہر سے کریں گے. اچھا, مقام ابراہیم کے بھی باہر سے کریں تب بھی کوئی حرج نہیں, لمبا چکر ہو جائے تب بھی کوئی حرج نہیں. تو طواف کے ساتھ چکر ختم کر کے بھی اللہ اکبر وللہ الحمد کہیں گے, پھر مقام ابراہیم پہ جا کے دو رکعت واجب الطواف. یہ جو لوگ نفل کہہ لیتے ہیں یہ غلطی ہے, نفل نہیں ہے, یہ واجب الطواف. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک واجب ہے, باقی ائمہ کے نزدیک بھی سنت ہے, نفل تو کسی کے نزدیک بھی نہیں ہے. دو رکعت واجب الطواف پڑھیں. افضل یہ ہے کہ پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور دوسری رکعت میں قل ہو اللہ احد پڑھیں, ورنہ جو بھی تمہیں صورتیں آتی ہیں وہی پڑھتے رہیں. دونوں رکعتوں میں قل ہو اللہ احد پڑھیں تب بھی جائز ہے. اب رکعتیں نماز پڑھنے کے بعد مقام ابراہیم پہ بھی دعا مانگیں, کیونکہ یہ وہ مقام ہے جہاں دعا قبول ہوتی ہے. یاد رکھ لو, حجر اسود کے سامنے بھی دعا قبول ہوتی ہے, ملتزم پہ بھی دعا قبول ہوتی ہے, مقام ابراہیم پر بھی دعا قبول ہوتی ہے, حتیم کے اندر میزاب رحمت کے نیچے بھی دعا قبول ہوتی ہے, صفا کی پہاڑی پہ بھی دعا قبول ہوتی ہے, صفا دوڑتے ہوئے بھی دعا قبول ہوتی ہے, مروہ پہ بھی دعا قبول ہوتی ہے. ہر جگہ قبولیت کے دروازے کھلے ہیں, شرط یہ ہے کہ کوئی مانگنے والا ہو. اب اگر موقع ہے تو ملتزم پہ آ جائیں. ملتزم پہ سینہ لگا کے دعا مانگنا جو ہے یہ بھی سنت ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جتنی علماء نے کتابیں لکھی ہیں سب نے یہی لکھا ہے کہ میرا تجربہ ہے کہ میں نے جب بھی ملتزم پہ دعا کی اللہ نے قبول فرمائی, وہ دعا کبھی رد نہیں ہوتی, ضرور قبول ہوگی انشاءاللہ. شرط یہ ہے کہ یقین کامل ہو. اچھا, اگر ہم ملتزم پہ سینہ نہیں رہا تو سامنے کھڑے ہو جائیں اور دعا کر لیں کہ یا اللہ آگے لوگوں کو تکلیف ہوگی, میں ملتزم کے سامنے کھڑے ہو کے دعا کر رہا, اس میں بھی انشاءاللہ وہی برکت ہوگی. تو آپ نے سات چکر کر کے دو رکعتیں پڑھ کے اب آپ کا طواف مکمل ہو گیا. اب اگر آپ نے صفا مروہ دوڑنی ہے تو پھر آپ ایک دفعہ حجر اسود کو اشارہ کریں گے اور پھر صفا کی طرف جائیں گے. اور یہ آیت پڑھ سکیں تو یاد رکھ کے پڑھتے رہیں, ابدأ کما بدأ بہ اللہ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ. اور صفا پہ کھڑے ہو کر جیسے دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے, یہ جو تکبیرات کہتے ہیں یہ غلط ہے, جیسے دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں علماء نے لکھا ہے کہ لمبی دعا کر, چونکہ یہاں دعا قبول ہوتی ہے. انہوں نے کہا کم از کم اتنی دعا تو ہو جتنی دیر میں 25 قرآن کی آیات پڑھی جاتی ہیں. لیکن آج کل تو رش ہے, کھڑا کون ہونے دے گا, یہ دعا کون مانگنے, بس آپ چلیں اللہ اکبر چل پڑیں. اب ورنہ دعا میں انشاءاللہ آپ کو دھکے اتنے لگیں گے دعا بھی بھول جائے گی. اس لیے اب حالات کا تقاضا یہی ہے کہ زیادہ پہاڑی پہ نہ چڑھیں, جہاں تک جا سکتے ہیں جائیں اور اس کے بعد مروہ کی طرف چل پڑیں. اور مروہ کی طرف جاتے ہوئے دو سبز لائٹوں کے درمیان میں دوڑنا منع ہے, تیز تیز چلیں. اور میری بہنیں بیٹیاں تو جیسے چلتی ہیں ویسے چلیں, ان کے لیے تو تیز چلنا بھی ضروری نہیں ہے. اگر کوئی معذور ہے ویل چیئر پہ بھی صفا مروہ کر سکتا ہے, کوئی اس کو کندھے پر اٹھا کر بھی صفا مروہ کرا سکتا ہے. ایک دفعہ کتابوں میں آتا ہے کہ ایک آدمی نے اپنی والدہ کو مکے سے لے کر منا, عرفات, مزدلفہ, جمرات, کنکریاں, مکہ, طواف زیارت سب کندھے پہ اٹھا کے کیا. جب طواف زیارت کر لیا
تو بڑا خوش تھا کہ میں نے الحمدللہ اپنی والدہ کا حق ادا کر دیا ہے. تو ایک بزرگ بیٹھے تھے ان کی خدمت میں آیا, ان کو بتایا, حضرت اللہ نے مجھے توفیق دی, میں نے سارا حج اپنی والدہ کو کندھے پہ کرایا ہے تو میرے حقوق ادا ہو گئے. انہوں نے فرمایا اللہ کے بندے جتنی دیر ولادت میں گزری ہے نا تم تو اس آدھے گھنٹے کا حق بھی ادا نہیں کر سکتے. اس نے جو موت کا منہ دیکھا ہے اور تمہیں جینا ہے تم اس کے حق ادا کر سکتے ہو؟ تم تو ساری زندگی اس کو کندھے پہ اٹھا کے رکھو تب بھی والدہ کے حق ادا نہیں ہو سکتے. تم نے کیا ہے اللہ قبول کرے لیکن حقوق ادا نہیں. میرا بھائی کھڑے نہ رہیں, آگے آ جائیں یا بیٹھ جائیں, بیٹھ جائیں, آواز آ رہی ہے, راستہ بند نہ کریں, کھڑے ہو کے تماشا. میری بیٹیاں پیچھے عورتوں میں آ جائیں, پیچھے آ جائیں یا آگے پیچھے جہاں کھڑی ہیں وہیں پیچھے چلی جائیں, جہاں عورتیں بیٹھی ہیں وہیں بیٹھ جائیں. آواز تو سپیکر میں پہنچ رہی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے آواز آ رہی ہے. راستے رکاوٹ نہ بنے, دیواریں نہ بنے, حرکت میں رہیں, راستہ اتنا چھوڑ دیں گے جانے والے جاتے رہیں. اگر آپ نے بہنے تو بیٹھ جائیں لیکن راستہ بالکل نہ روکیں, راستے کو بند کرنا جو ہے ناجائز ہے. آپ پیچھے آ جائیں, پیچھے کافی جگہ ہے, عورتیں بھی پیچھے عورتوں میں آ جائیں تو کافی ان کے لیے جگہ ہے. اچھا جی, بہرحال اب آپ نے انشاءاللہ 8 تاریخ کو سیدھا کہاں جانا ہے, احرام حرم میں باندھیں یا اپنے ہوٹل سے باندھیں سب برابر ہے, طواف کریں یا نہ کریں کوئی بات نہیں, وہیں سے احرام باندھیں اور لبیک پڑھتے ہوئے چل جائیں. سنت یہ ہے کہ 8 کو جائیں لیکن اگر 7 کو بھی جائیں تو جائز, 6 کو بھی جائیں تو جائز. سنت یہی ہے کہ 8 تاریخ کو ظہر کی نماز سے پہلے آپ منا پہنچیں اور 5 نمازیں منا میں پڑھیں, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, اور 9 تاریخ کی صبح. باقی جھگڑوں میں نہ پڑھیں. مسافر جو ہیں وہ قصر پڑھیں گے, مقیم جو مکے میں مستقل رہنے والے ہیں اور وہ بھی اگر صرف حنفی ہیں تو وہ اپنے اپنے خیموں میں اپنے اپنے وقت میں پوری نماز پڑھیں گے, اور اگر اللہ موقع دے دے امام کے پیچھے پہنچ جائیں, کوشش نہ کریں کیونکہ بعض اوقات مسجد جا کے واپسی بھی آپ کو خیمہ بھی نہیں ملے گا, تو اس لیے ضروری نہیں ہے کہ وہاں جائیں. کوشش, اگر آپ کو شارع روڈ نمبر یاد ہے, مکتب نمبر یاد ہے, خیمہ نمبر یاد ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ میں جا کے آ جاؤں گا واپس, پھر تو آپ جائیں, ورنہ کوشش نہ کریں. ایسا نہ ہو کہ سارا دن آپ کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے گزر جائے عرفات میں اور دعائیں بھی ختم اور ہر چیز ختم. اپنے اپنے خیموں میں رہیں اور کھڑے ہو کر جتنی دیر کم از کم عصر سے لے کر مغرب تک تو ہر آدمی کھڑا رہے, اور وقوع میں کھڑے ہو کر دعائیں, چونکہ زہر کو گرمی ہوتی ہے خیمے کے باہر کھڑا ہونا مشکل ہو جائے گا, لیکن عصر کے بعد تو کھڑا ہو سکتا ہے, وہ کھڑے رہیں. بسوں میں جلدی نہ کریں کہ بسیں چلی جائیں, کہاں چلی جائیں گی, جب تک حکومت اجازت نہ دے بس ہل ہی نہیں سکتی. بسیں تو وہاں سے رات کو اگر 7:30-8 بجے بھی چل پڑیں تو شکر کریں, ورنہ اس سے پہلے تو بسیں چلیں گی نہیں کسی بھی شکل میں, چونکہ آگے بسیں تقریر ہوتی ہیں اور راستہ بند ہوتا ہے, عرفات سے ان کو گزرنے نہیں دیتے سورج کے ڈوبنے سے پہلے پہلے, اور سورج کے ڈوبنے کے بعد جب اجازت دیں گے تو آتے آتے بھی 1.5 گھنٹہ لگ جائے گا. اس لیے جلدی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ دعائیں مانگیں سکون کے ساتھ, اطمینان کے ساتھ, اور تمام عالم اسلام کے لیے, فلسطین کے لیے, کشمیر کے لیے, مسلمانوں کے مساجد و مدارس کے لیے, بلد الامین اور حرمین الشریفین کی حفاظت کے لیے, پاکستان کی سلامتی کے لیے, ہر جگہ دعائیں کریں تاکہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں پر اپنا فیض نازل فرمائیں. اب 9 کا دن ہم کہاں گزاریں گے؟ ہاں جی, حج کا وقت کب شروع ہوگا اور کب ختم ہوگا؟ میری بیٹیاں پیچھے آ جائیں, عورتوں کے مقام میں بہت جگہ ہے, آواز بھی آرام سے آئے گی, آرام سے سن بھی سکیں گی. مردوں میں بھی کھڑی ہوں گی تو آپ کی نماز بھی برباد ہو جائے گی, کیا فائدہ ہوا تقریر سننے کا کہ نماز چلی جائے. اب جو ہے آپ یاد رکھیں کہ دیوار سے لے کر سارا دن ساری رات عرفات کا وقت ہے, لیکن جو لوگ عرفات میں ہیں وہ سورج ڈوبنے سے پہلے عرفات سے نہ نکلیں. سورج ڈوبنے کے بعد وہ نکل سکتے ہیں, پیدل والے, بسوں والے, جیسے چاہیں نکل سکتے ہیں. اب ہم نے مزدلفہ میں آنا ہے اور دونوں رکعت نمازیں مغرب اور عشاء کی کہاں پڑھنی ہیں؟ یاد رہے گا,
اذان بھی کہیں گے، تکبیر بھی کہیں گے، اور پہلے مغرب پڑھیں گے، پھر سنت نہیں پڑھیں گے، پھر عشاء پڑھیں گے. اس کے بعد بھی سنتیں پڑھنا ضروری ہے، لیکن وتر پڑھنا ضروری ہے کہ وتر واجب ہے. اب ہم نے رات مزدلفہ میں گزارنی ہے. البتہ جو بوڑھی عورتیں ہیں، بیمار ہیں، کمزور ہیں، ملازم ہیں، حرم کے ملازم ہیں، زمزم پلانے والے ہیں، صفائی والے ہیں، وہ اگر رات کو 12 بجے کے بعد دونوں نمازیں پڑھ کے چل پڑیں اور منا آ جائیں، اور صبح صادق کے بعد منا میں آ کے جبرۃ العقبہ پہ کنکریاں ماریں، سر مڈائیں، احرام کھولیں، آ کے ڈیوٹی کریں، بعد میں جائیں گے اور کنکریاں مار کے آ جائیں گے. ان کے بھی اللہ نے آسانی کی ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ رات کو وہاں رہیں. لیکن یہ ہمت تب ہوگی جب آپ پیدل چلیں، اس لیے کہ آپ پیدل 1 گھنٹے میں انشاءاللہ جمعرات میں پہنچ جائیں گے. جمعرات کو مارنے کے بعد گھنٹے 1.5 گھنٹے میں آپ انشاءاللہ عزیزی آ جائیں گے، گاڑی پکڑے حرم آ جائیں، بڑے آرام سے آپ چل سکتے ہیں انشاءاللہ. تو بہرحال مغرب اور عشاء ہم نے کہاں پڑھنی ہے، صبح کی نماز کہاں پڑھنی ہے، صبح کی نماز پڑھ کے کھڑے ہو کے دعائیں مانگیں، یہ مقام لیلۃ القدر کے برابر ہے. جو دعائیں حضور کی عرفات میں منظور نہیں ہوئیں، وہ مزدلفہ میں منظور ہو گئی ہیں. اس لیے اگر وقوف نہیں کریں گے تو دم پڑے گا. جو معذور ہے اس کے لیے وقوف ضروری نہیں ہے، لیکن جو تندرست ہیں وہ صبح کی نماز پڑھیں، کھڑے ہو کے دعائیں کریں، پھر مینا کی طرف چلیں. اب 10 تاریخ کو ہم کہاں آ جائیں گے انشاءاللہ. مینا میں آ کے پہلا کام کیا کریں گے، جان نہ چھڑائیں، افضل یہی ہے. پہلا کام کیا کرنا ہے، کنکری کے بعد قربانی خود کریں یا کرائیں، لیکن اپنے سامنے، اپنے ساتھ، اپنی وکالت میں اس کو اجازت دیں، وہ نام لے کے آپ کی بکری ذبح کریں. ایسے نہیں کہ جان چھڑا دیں. اب بینک والے ذبح کریں گے، کس کس کا نام لیں گے جناب، پرچی سامنے رکھیں گے، بس حکم دیں گے کرتے جاؤ ذبح، بس ہو گئی. تو وہ ضرور کریں گے، لیکن افضل یہی ہے کہ خود کریں. اگر خود نہ کریں، کسی کو وکیل بنائیں، تو وہ بھی آپ کے سامنے کرے، آپ کی اجازت سے کرے، نام لے کے کرے کہ بکری فلاں کی ہے. اب جناب آپ نے پہلے کنکری ماری، کتنی کنکریاں؟ اچھا جمعۃ العقبہ پہ بڑے شیطان بھی جب کنکری ماریں گے کیسے کھڑے ہوں گے، مینا کدھر ہو؟ ہاں جی مینا اور مکہ، کتنی کنکریاں؟ کیا پڑھ کے مارو گے؟ بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر، رقم للشیطان ورجل للرحمن، 7 کنکریوں کے بعد قربانی. قربانی کے بعد کیا کرنا ہے، سر پہ استرا پھروانا ہے. افضل یہی ہے کہ استرا پھروائیں، کیونکہ حضور نے استرا پھرانے والوں کے لیے 3 دفعہ دعا کی ہے، اللہم اغفر للمحلقین، اللہم اغفر للمحلقین، اللہم اغفر للمحلقین، اور 1 دفعہ دعا کی ہے جن نے بال کٹائے ہیں. اور میری بیٹیاں اور بہنیں اپنے بال جو ہیں پیچھے کر لیں، اور جہاں ان کے بالوں کی انتہا ہو وہاں 1 پور کے برابر سارے سرے کاٹ ڈالیں، تاکہ ہر بال کا سرا کٹ جائے. اب آپ پر احرام کی پابندیاں ختم ہو گئیں، اب آپ کپڑے پہنیں، غسل کریں، خوشبو لگائیں، ہر چیز حلال ہے، صرف بیوی حلال نہیں ہوگی جب تک طواف زیارت نہیں کرو گے. اب آپ نے جناب کنکریاں مار لی، قربانی کر لی، حل کرا لی، اب چاہیں تو 10 کو آ کے طواف زیارت کر لیں، رات میں کر لیں، 11 میں کر لیں، پھر رات میں کر لیں، پھر 12 میں کر لیں. لیکن حنفی مسلک میں 12 تاریخ کو سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے کر لیں. 3 دن کو مذاق تو نہیں، 3 دن پڑے ہیں، 10 ہے، 11 ہے، 12 ہے، باقی اما کے نزدیک تو 13 کو بھی جائز ہے. اچھا بعد علماء اما کے نزدیک تو سارا مہینہ دل حج کا بھی جائز ہے. بہرحال عورت اگر حیض میں ہو تو وہ طواف زیارت نہیں کر سکتی، طواف نہیں کر سکتی، نماز نہیں پڑھ سکتی، باقی ذکر، اذکار، آیت کریمہ، تسبیحات، دعائیں سب کرے. منا، مزدلفہ، عرفات ہر جگہ جائے گی، صرف طواف اور نماز نہیں پڑھے گی. اچھا اس کو پاک ہونے میں، مثلا وہ 15 کو پاک ہوئی، کوئی بات نہیں، جب پاک ہو غسل کرے آگے دوبارہ، اس پہ کوئی دم نہیں ہے، چونکہ اس کو تو اللہ نے روکا ہے. ان اللہ کا تعالیٰ بنات آدم، اللہ نے عورتوں پہ لکھا ہے نا حیض و نفاس کا مسئلہ، تو اس لیے اگر وہ لیٹ ہو جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. اب آپ آگے طواف زیارت کریں گے،
طواف زیارت کے بعد جو لوگ 8 یا 7 کو صفا مروہ دوڑ کے نہیں گئے تھے اب وہ صفا بھی دوڑیں گے حج کی، اب حج کی صفا دوڑ کے واپس انشاءاللہ کہاں جائیں گے؟ منا یا ہوٹل؟ نظر تو نہیں آ رہی مجھے، مجھے تو یقین ہے انشاءاللہ 90% حاجی ہوٹل میں جا کے ایئر کنڈیشن چلا کے سو جائیں گے، وہ حج ہو گیا، عرفات سے ہوا ہے اور ان کو کیا چاہیے؟ انا للہ و انا، حضور نے منا میں خیموں میں زندگی گزاری جب بجلی بھی نہیں تھی، پانی بھی نہیں تھا، اب تو وہاں کیمپ ہیں، خیمے ہیں، کولر ہیں، غسل خانے ہیں، حمام ہیں، ٹھنڈا پانی ہے، دکانیں ہیں، بازاریں ہیں، حضور کے وقت میں پانی، مجھے خود یاد ہے جب میں چھوٹا تھا ایک ٹین پانی کا 5 ریال کا ملتا تھا، وہ اٹھا کے پھرتے تھے سکے، دو ایک ٹین آگے ایک پیچھے کندھے پہ رکھ کے، حاجی مویا، حاجی مویا پانی کو کہتے ہیں، اچھا ہمارے بعد دیہاتی سمجھتے تھے کہ وہ حاجی مر گیا، وہ کہتے ہیں انا للہ، حاجی مویا، حاجی مر گیا، وہ کہتے ہیں حاجی مویا یعنی پانی، وہ کہتے ہیں اچھا حاجی مر گیا، انا للہ و انا، تو بہرحال یہ ہے، اب خود اندازہ لگائیں 5 ریال میں جو آدمی ڈبہ پانی کا خریدے گا وہ کہاں سے وضو کرے گا، وہ تو پینے کے کام آتا تھا، وہ نمازیں تیمم کر کے پڑھتے تھے، پانی ملتا ہی نہیں تھا، اب تو جناب غسل خانے ہیں، غسل ہیں، ہر چیز، اچھا اللہ کی شان یہ ہے کہ اتنی گورنمنٹ سعودی نے پہاڑوں پہ ٹینک بنائے ہیں پانی کے کہ حاجی چلے آئیں گے پانی نہیں ختم ہوگا، اچھا اور حاجی بھی بادشاہ ہیں ماشاءاللہ کہ اگر ٹوٹی کھول دیں نا تو یہ کبھی بند نہیں کریں گے، اگلے حج پہ آ کے بند کریں گے تاکہ پانی بہتا رہے، ضائع ہوتا ہے اور یہ گناہ ہے، اب حکومت نے انتظام کر دیا، ہاتھ نیچے جائے گا تو پانی آئے گا، ہاتھ کھینچیں گے پانی خود بخود بند ہو جائے گا، چونکہ پانی ضائع ہو جاتا ہے، انہوں نے سسٹم کر دیا، ہاتھ لے آؤ پانی آ گیا، ہاتھ یوں کیا پانی ختم، تو بہرحال اب جناب یہ ہے کہ آپ نے 11 اور 12 یہ 2 دن کہاں رہنا ہے، اچھا 11 تاریخ کو کتنی کنکریاں مارنی ہیں، کہاں سے شروع کریں گے، پہلے چھوٹا پھر درمیانہ پھر بڑا، سمجھ آ گئی، اچھا یہ وقت کب شروع ہوگا، اشتہار اشتہار نہ پڑھنا ایسے لگا دیتے ہیں معلم جان چھڑانے کے لیے کہ جی 24 گھنٹے کنکری جائز ہے، ہر چیز کا وقت ہے، یہ تھوڑا ہے کہ ظہر کے وقت میں آپ عصر پڑھ لیں، عصر کے وقت میں مغرب پڑھ لیں، ہر چیز کا وقت ہے، زوال کے بعد شروع ہوگا، سارا دن ساری رات جائز ہے، 12 تاریخ کو بھی زوال کے بعد کنکریوں کا وقت شروع ہوگا، جو میری بیٹیاں اور بہنیں چل سکتی ہیں ماشاءاللہ بازار میں ٹھیک ٹھاک شاپنگ کر لیتی ہیں، وہ کنکریاں خود ماریں، یہ نہیں غسل کہیں گے نہیں جی مجھے تو تکلیف ہے، خاون سے کہیں گے تم مرو وہاں رش تھا کہ مرے تو خاون مرے میں کیوں مروں، جان چھوٹے گی دوسرا خاون تو مل ہی جائے گا پاکستان جاتے جاتے، عزت بھی گزر جائے گی، اللہ کے بندے بازار پھر سکتی ہو، کنکریاں مارنے کے لیے تمہیں تکلیف ہے، ہر عورت خود کنکری مارے گی، باقی کہنا کہ رش ہوتا ہے یہ بہانہ ہے، آپ مثلاً 10 تاریخ کو زہر کے بعد یا عصر کے بعد جا کے کنکری ماریں کوئی بندہ بھی نہیں ہوگا، وہاں کوئی رش بھی نہیں ہوگا، 11 تاریخ کو آپ رات کو 12 بجے جا کے کنکری ماریں کوئی رش نہیں ہوگا، 12 تاریخ کو آپ عصر کے بعد جا کے کنکری ماریں کوئی رش نہیں ہوگا، عورتیں ماریں، بچے ماریں، ساتھ کھڑے ہو کے ماریں ماشاءاللہ آرام سے، یہ رش کب ہوتا ہے جب جلد بازی ہوتی ہے کہ جی جان چھڑانی ہے، جلدی کرو کنکری ماریں، سر مڑائیں جی جان چھڑائیں، مقصد ہے ان کے گلے میں احرام عذاب بنا ہوا ہے، تو سمجھ رہے کہ اللہ نہ کرے کوئی ہمارے حج میں خلل ہے، جس کا حج منظور ہوگا اس کے لیے تو احرام ایک اعزاز ہے، وہ تو کفن پہن کے اللہ کی دربار میں کھڑا ہے، وہ تو سب کو چھوڑ کے آیا ہوا ہے، وہ تو جتنی دیر احرام میں گزرے گی اس کے لیے سعادت ہی سعادت ہے، اب لوگ آپ جو ہیں انشاءاللہ 12 کو مکے آ جائیں گے، اگر بھی نام رہیں اور 13 کی کنکریاں بھی ماریں تو سنت ہے، وہ بھی سنت ہے اور بہت بڑا اجر بھی ہے اور بہت بڑا ثواب بھی ہے،
ہر کرگری پہ انشاءاللہ گناہ گر جاتے ہیں اور نیکیاں لکھی جاتی ہیں. یہاں آنے کے بعد آپ مکے میں رہیں گے, اور مگر مدینہ شریف جانا ہے طواف الوداع کر کے جائیں گے. اگر میری بیٹی طواف زیارت کر چکی ہے, طواف الوداع سے پہلے حیض آ گیا تو طواف الوداع معاف ہے, طواف الوداع نہ کرے اور وہ چلی جائیں. لیکن کوئی آدمی بغیر طواف الوداع کے پاکستان یا مینا نہیں جائے گا. اب طواف الوداع آپ کی آخری عبادت ہوگی, اس کے کرنے کے بعد یا آپ مدینہ روانہ ہوں گے یا آپ جو ہے اپنے اپنے ملک میں روانہ ہوں گے. واللہ اعلم.